بسم اللہ الرحمن الرحیم. ابو معاویہ نے ہمیں عمس سے حدیث سنائی, انہوں نے عمارہ بن عمیر سے, انہوں نے عبد الرحمن بن یزید سے, انہوں نے حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ سے روایت کی, کہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم سے فرمایا, اے جوانوں کی جماعت, تم میں سے جو شادی کرنے کی استطاعت رکھتا ہو وہ شادی کر لے, یہ نگاہوں کو جھکانے اور شرمگاہ کی حفاظت کرنے میں دوسری چیزوں کی نسبت بڑھ کر ہے, اور جو استطاعت نہ پائے وہ خود پر روزے کو لازم کر لے, یہ اس کے لیے اس خواہش کو قطع کرنے والا ہے.